इसके अंदर सारे यानी कि ना गाइस इतना सा डब्बा होगा ये, इतना सा बस। दोनों फ्रिज के अंदर 2 आइसक्रीम फ्रिज के अंदर बनेगी। अच्छा केक, ये केक नहीं है, ये भी आइसक्रीम। और ये भी आइसक्रीम। यानी कि ना ये ऐसे रखे जाएंगे, बस ऐसे ठीक है। ये रखे गए गाइस। अब देखेंगे गाइस सुबह यानी कि ना अपने पार्ट 2 में लाजिम देख रहे हैं इनका क्या बनेगा। तो बस यहाँ पे अभी रखे गए हैं, तो अभी बस करते हैं फ्रिज बंद, और जब पार्ट 2 खुलेगा तो फिर फ्रिज खोल के आपको दिखाएं। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय व्लॉग। तो गाइस उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। तो गाइस मेरा कल यानी कि व्लॉग नहीं आया था, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ कि कल कुछ मजबूरी थी जिसकी वजह से मैं व्लॉग नहीं कर सका। तो आज मैं व्लॉग कर रहा हूँ। तो आज गाइस हम बना रहे हैं घर में आइसक्रीम, और घर में आइसक्रीम बनाने का आपको तरीके बता दें, क्योंकि सिस्टर बना रही हैं मोबाइल से देख देख के ना, तो मैं आपको दिखाता हूँ इनके किस तरह आइसक्रीम बनती है। तो अभी चलते हैं इनके सारे चेक करें हाल क्या हुआ पड़ा, क्योंकि मशीन वगैरह लगाई थी ना, सारे बाहर ही हैं, उसमें ही लग रही है मामा वगैरह भी और सिस्टर भी। तो आइसक्रीम बन रही है, तो आइसक्रीम देखेंगे अब कैसी बनती है। पहले दफ़ा बन रही है घर में ना, तो आइसक्रीम बनाने का तरीका भी आपको पता चल जाएगा। कि चमक का आपको एंड में टेस्ट भी करवाएंगे कैसी बनी है। फ्रिज में रखने के बाद होगी ना, तो अब चलते हैं नहीं कहना आइसक्रीम की तरफ क्या हो रहा है। तो गाइस मैं किचन में आ गया हूँ, यहाँ पे जो सा दूध में है वो दूध में डल रहा है गाइस, ये है कॉर्नफ्लोर। हाँ गाइस ये कॉर्नफ्लोर है, ये यानी कि ना दूध में ऐड हो रहा है, क्योंकि इससे यानी कि ना आइसक्रीम बनेगी और हमारा यानी कि मैदा से बन जाएगा, यानी ना मोटी सी हो जाएगी, इसलिए यानी कि ना ये मिला रहे हैं। और अभी यानी कि ना दो और बास्कार गाइस 2 चमची हो गई हैं, डेरी ने इसको कुटना है देना आप। 2 चमची यानी कि गाइस हो गई हैं, और भी यानी कि इसके अंदर ये मिक्स हो जाएगा। और ये मिक्स हो रहा है अभी यानी कि ना फुल जब मिक्स हो जाएगा फिर आपको यानी कि इस किलो को दिखाएंगे क्या मिक्स हो गया है। ये इसमें हमने मिलाया है कॉर्नफ्लोर, ये नीचे नज़र भी आ रहा है, देख कितना गाढ़ा गाढ़ा सा दूध है, इसके अंदर भी लगा हुआ। तो अभी यहाँ पे एक और दूध का इसका पता नहीं क्या करना, तो इसके अंदर कॉर्नफ्लोर मिलाया, पता नहीं इसका क्या काम है दूध के अंदर ना। तो अभी ये इसके अंदर चला गया दूध एक और कप, और एक और कप जाने के बाद अब इसमें एक और पता नहीं अब इसके अंदर क्या आएगा पता नहीं। अब ये है, अब ये फिर इसके अंदर जाएगा दूध के हैं। तो गैस ये दूध फिर इसके अंदर जाएगा, पता नहीं इसका क्या बनेगा यानी कि ना, और एंड में फिर इसका रिजल्ट निकलेगा क्या निकलेगा। अभी तो यानी कि दूध वगैरह इसमें काम है दूध का ना, तो उसके बाद यानी कि कुछ निकलेगा हल। तो गैस दूध के बाद जो उनसे यानी कि आपको पता है चीनी वगैरह भी डलती है, तो चीनी वगैरह यानी कि इसके अंदर डल रही है अभी, और चीनी के तो काफ़ी मेरे ख्याल काम आएगा ना। कितने चम्मच डलेंगे चीनी के हैं? 4। तो गैस चीनी के 4 चम्मच डलेंगे, 2 ये 3 और ये 4। गैस 4 चम्मच चीनी के डले हैं इसकी, मगर मामा ने देख लिया इसको कुट्टे के पकड़ के, तो 4 चम्मच उन्हें चीनी के ठोक दिए पकड़ के हैं। 4 किलो से दूध लगा रखा है यहाँ पे देखें, 1-2 कप ये हैं, ऊपर से वो सड़ भी रहा है। 4 चम्मच चीनी के डल गए हैं, और मजीद चीनी के डलने का खतरा हो रहा है, क्योंकि आपको पता है आइसक्रीम जो सी मीठी होती है यानी कि ना उसमें कुल्फा वगैरह, हाँ कॉर्नफ्लोर कुछ कहाँ है डब्बा ही रख दिया ऊपर वो रखा। हाँ गैस ये बीच में डाला इसके, ये बन जाएगी गैस एंड में ना रफान कॉर्नफ्लोर। ये उसका फ्लोर आटे का मेरे ख्याल पता नहीं कुछ कॉर्न वो बना हुआ कुछ, वो भी इस गैस सी है जैसी ना उसकी आती है। तो अभी ये निकलना चीनी हमारी घुल रही है, और चीनी जब घुलेगी फिर आपको ये निकलना मैं दिखाऊंगा। तो गाइस इसके बाद जो डलेगी चीज़ वो ये है, और मैं सोच रहा था कि किस तरह पता चला, तो चार्ट जीपीटी भी गाइस यूज़ हो रही है, और आपको भाई लाख लगा दिए देखो, चार्ट जीपीटी यूज़ हो रही है यानी कि ना बनाने के लिए। बनाना किसी को कुछ भी नहीं आता गाइस, मैं भी कह रहा भाई किस तरह प्रोफेशनल बनाया जा रहा है। तो अब इसके अंदर ये डलेगा, और चार्ट जीपीटी की मदद लेनी पड़ रही है यानी कि ना थोड़ी सी, क्योंकि मुकम्मल तरीका सीखी है ना। तो भी चार्ट जीपीटी देख लेंगे कि इसके बाद ये क्रीम डलेगी ऑल पर्स की। ये तो है भी नकली नहीं लगे थी, पता नहीं कौन सी है, चलो ऊपर ऑल पर तो लिखा हुआ है। तो अभी ये चीनी घुल गया है, थोड़ी सी निकल आ गई है। ओए ये क्या गैस, बिल्लियों का भी बारिश हो रहा था ना, बिल्लियाँ भी हल्की हुई पड़ी हैं, पता नहीं खुशबू आ गई, पता नहीं क्या रोल है। चेक करेंगे चार्ट जीपीटी सबका हल, चार्ट जीपीटी का जी मैं आपको इधर करके दिखाता हूँ, ये लिखा हुआ गाइस चेक करें। तो गाइस चेक करें दूध जो सा चीनी वाला था यानी कि ना वो जो सा पहले वाला दूध रखा था मैं आपको दिखाया भी था, यानी कि ना उसके अंदर ऐड कर दिया, और अब ये यानी कि ना अपना काम कर दिया जो घर में अपने आप ही आइसक्रीम की वो जिस तरह की बन रहा है। तो थोड़ा सा दूध उसमें और ऐड कर देंगे, उसमें चीनी वगैरह का थी ना वो नीचे से निकलने जम गई थी, आपको वो बताया भी था। चेक करेंगे आज अब ये यानी कि ना सारा इसमें मिक्स हो जाएगा, ज़्यादा चीज़ आपको पता नहीं करनी चाहिए, और ये यानी कि बिल्कुल खाली कर देगा, चीनी का डब्बा भी खाली हो गया।
اب یہ کہ اس میں اچھی طرح مکس ہو جائے گا نا جب یہ پھر آپ کو ملیں گے. دوسرا تو یعنی کہ دودھ یہاں پہ رکھا ہوا تھا تو وہ اس کے اندر یعنی کہ گیر دیا یعنی کہ نا اب چینی وغیرہ مکس ہو گیا نا کیونکہ پھر الگ اس میں وہ زیادہ وہ ہوتا تو وہ چینی اس پہ رکھ کے نا اس کے اندر ہی وہ دوسری چینی والے اس میں گیر کے نا یعنی کہ چمچ وغیرہ سے ہلا دیا. تو اب یعنی کہ نا اب یہ میرے خیال یہ گرم ہو کے نا اب اس کے بعد کیا لگے گا. ہاں گائز اس کے بعد یہ ڈلے گا بس تھوڑا سا گرم ہو جائے نا اس کے بعد پھر یہ ڈلے گا. ابھی تو مکس وغیرہ کیا ہے یعنی کہ نا تو گائز یہ تو یعنی کہ ابھی بعد میں ڈلے گا تو اس سے پہلے یعنی کہ نا فلیور آنا شروع ہو گیا. فلیور یہ کہ جب ان سے میں نے کارن فلور بنایا تھا دودھ کے اندر تو تھوڑا نا یعنی کہ بننا اسٹارٹ ہو گیا ہے. چیک کریں یہ گائز چیک کریں کتنا یعنی کہ نا میں آپ کو اگر اوپر سے ایسے کر کے دکھاؤں تو کتنا موٹا ہو گیا دیکھ نظر آ رہا ہے نا آپ کو. اور اس کے اندر یعنی کہ یہ بھی ایڈ ہوں گی اور کیا پھر ایڈ ہوگا کوکو پاؤڈر. ہاں کوکو پاؤڈر ہوگا. اس کے اندر تھوڑی سی تو نہیں بنے گی نا کچھ اور ایڈ ہوگا تب زیادہ بنے گی آئس کریم نا. کوکو پاؤڈر ہی ڈلے گا. ہاں گیس کوکو پاؤڈر ڈلے گا اس کے اندر بھی پانی ڈلے گا نا. ہاں کوکو پاؤڈر کے اندر نہیں ڈلے گا پانی نہیں ڈلے گا گیس پتہ نہیں کیا ڈلے گا یعنی کہ جس سے زیادہ ہو جائے گی. تو اب یعنی کہ نا یہ چیک کریں ہو گیا ہے بس 2 منٹ رکھیں اس کو پر گائز دیکھ کیا بن گیا اس کا. یہ تو میں لائٹ بند کروں نا پھر آپ کو نظر آئے کیونکہ وہ چٹی بھی ہے اور یہ چیک کر رہے ہیں بس. ابھی یہ نیچے تھوڑی سی وہ لگائی ہوئی ہے اور اس کے بعد بس یہ ڈالیں گے کیونکہ وہ کھدے وہ اب اس کے اندر گیس دودھ اور آ رہا ہے کیونکہ زیادہ میرے یہ بھی جل جاتی ہے. تو گیس بات ایسے کہ یہ تو یعنی کہ بعد میں ڈلے گا گھنٹے کا کہہ رہا ہوں ڈلے گا تو یعنی کہ نا اب یعنی کہ جو سی باری ہے وہ اس کے ٹھنڈا ہونے کی ہے یعنی کہ جب یہ ٹھنڈا ہوگا جب یہ کچھ بات بنے گی تو بھی یعنی کہ یہ ٹھنڈا ہو رہا ہے پانی کے اندر یعنی کہ رکھا ہوا ہے اس کو اور ابھی اس کے اندر دھوئیں بھی اٹھ رہے ہیں پھڑے کر کے نا. اب یہ ٹھنڈا ہوئے گا کافی گائز یہ ملائم سے ہو گیا جس طرح آئس کریم نہیں ہوتی گائز اس طرح یعنی کہ نا بن گئی ہے. اب اس کے اندر اور پاؤڈر وغیرہ پتہ نہیں کیا کیا ڈلے گا. ابھی گائز تھوڑی سی بنا رہے ہیں یعنی کہ نا چیک کرنے کے لیے صحیح بنتی بھی ہے کہ نہیں بنتی صحیح. تو امید تو ہے کہ صحیح بنے گی نا کیونکہ صحیح بنا رہے ہیں صحیح بنے گی صحیح بنا رہے ہیں. تو اگر گیس یعنی کہ بہت ہوتا رہے گا کب تک تو بھوک لگتی گیس میں تو میں چھری کھا کے نا میں چلو تھا نا تربوز کی پوجا کرتے ہیں کوئی بھی نہیں ہے گھر میں سارے ادھر ادھر ہوئے تو اس کا یعنی کہ تھوڑا سا میں اوپر سے کاٹ کے نا آپ کو دکھاتا ہوں. چلو گیس یہ میں نا سمجھ لو کہ چوری کر کے ایسے نہ اٹھا کے لے کے آ گیا ہوں کیونکہ ماما اور ادھر ہے اور وہ بنا رہے تھے آئس کریم بن رہی ہے بھائی ہنسی یعنی کہ نا باہر ہے. تو یہ میں نے کہا چلو تھوڑا سا پوجا کر لیتے ہیں کیونکہ دوپہر تھوڑا سا کھایا تھا بھوک بھی رکھتی. ویسے تو ابھی وہ میں نے روٹی کھانا کھایا بھنڈی پکی ہوئی تھی آ کر. آپ کو پتا ہے بھنڈی گھر میں اگی ہوئی نا اسے دل کرتا ہے 24 گھنٹے بندہ بھنڈی کھاتا رہے. اوئے ابھی جاتا ہے آج یہ میں ادھر لگا ہوا یہ بھی جاتا ابھی حرام ہو جاتا ہے یہ دوبارہ کاٹنا پڑتا ہے دوسرا. آج یہ تو ہم کھا لیں گے آئس کریم بھی دیکھتے ہیں آئس کریم کا کیا بنے گا. خوشبوئیں اٹھنی شروع ہو گئی ہیں پورے گھر میں نا. انتظار کی گھڑیاں ختم ہو چکی ہیں اور یعنی کہ نا ہماری یہ بن چکی ہے. اب اس کے اندر جائے گا پاؤڈر پھر اس کے بعد جانے کی یہ ہو جائے گا. اب یہ بالکل ٹھنڈی ہو چکی ہے. اب ہاتھ وغیرہ لگانے سے بھی یعنی کہ کچھ بھی نہیں ہوتا ہے اس کو. یہ چیک کرے میٹھا وغیرہ یعنی کہ سارا کچھ رکھ لیا. اب یعنی کہ نئی آئس کریم جائے گی اس کے اندر کریم. اچھا کریم جائے گی. اچھا کریم بنے گی اس کی یوں بتا ملا دوں ہاں کون نہیں ملانا کیوں چاک کر چیک کروں گا یہ ہوتی کیسی ہے. یہ تو ملائی کی طرح ہوتی ہے جیسے گائے منہ سے ملا دودھ سے ملائی نہیں کرتی اس کی طرح ہی ہوتی ہے. صحیح ہے بس اس کو بنا تھوڑے سے بولے لیتے ہیں. بس پھیکی سی ہے بس وہ پتہ نہیں کیسی ہے. میں تو پہلی دفعہ کھا رہا میں نے پہلے تو کھائی نہیں کبھی یہ. اب یہ اس کے اندر مکس ہوگی تو گیس یہ تو ہمارا مکس ہو گیا. آپ کو نظر بھی آ رہا ہوگا اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے. یہ تو سخت ہوا پڑا سخت نہیں کہ ہوا اور اس میں یہ کافی چیزیں مکس ہوں گی ہیں گیس. یہ تو پتہ نہیں کچھ ہو رہا ہے. پہلے گیس وہ کیک شیک بنایا تھا نا تو یہ ہے کوکو یہ تو ہے بھی کیک کا. اچھا یہ کیا چیز ہے اب ونیلا ایسنس ہیں ونیلا ایسنس ونیلا ایسنس گیس. یہ ونیلا ایسنس پتہ نہیں کیا بنا ہے یہ اب ڈل رہی ہے. مجھے تو پتہ ہے کون یہ ہے کیا چیز نہیں گیس. یہ بالکل نہیں ملانا بس گیس. مجھے تو مکس کرنے نہیں دیا نا اپنے آپ اب ہو رہا ہے مکس اس کے اندر. اب اپنے آپ پتہ نہیں شاید زیادہ ہو جائے گا ایک ہو جائے گا. اچھا اس کا رنگ تو آیا کوئی نیچے سارا تو گیس اس کے اندر
ہاں گیس خوشبو وغیرہ آنی شروع ہو گئی ہیں کہ اس کے اندر نا میں آپ بتا تھا کوکو پاؤڈر ڈالے گا. کوکو پاؤڈر بھی گیس ڈلے گا. اکثر تو یعنی کہ چاہ کے لیے اس کو اوپر یہ کوکو پاؤڈر یہ اس کے اندر کیک بھی بنا ہوا ہے، یعنی کہ نا کیک بنانے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے یہ، اور ایسی چیزیں بنانے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. اور ابھی یعنی کہ نا یہ ہلا رہا ہے بالکل گیس. یہ دودھ ہے آپ کو پتا ہے، اور وہ جس طرح اس میں ڈالا ہے پاؤڈر تھا اور اس کا یعنی کہ نا کیا بن گیا ہے. یہ گیس کی لک آئی ہے اینڈ میں نا، اور زیادہ وہ کریم سی کریم ملائی نا گیس کی طرح ہونے لگ گیا یہ. اب یہ جائے گا اس کے اندر. اچھا اس کے اندر کیوں نکال رہے ہو؟ آدھا چاکلیٹ. ہاں گیس یہ تو بات یاد نہیں گیس، آدھی بنے گی اس کی چاکلیٹ کوکو پاؤڈر جو ہے چاکلیٹ کے لیے کیک کے لیے ہے نا، تو اس کی بنے گا کیک یعنی کہ نا. اور آدھا یعنی کہ نا ماما اور کے لیے بنا رہے ہیں کیک وغیرہ، اور یہ آئس کریم یعنی کہ نا ہمارے لیے ہم کھائیں گے. تو یعنی کہ آدھا اس میں کر لیا، آدھے کا بنے گا پاؤڈر، آدھے کا بنے گا آئس کریم. جسے جو پسند ہوگا وہ وہی کھا لے گا. تو جو سا پاؤڈر ہے وہ ایک کے اندر جائے گا. تو ایسے یہ پاؤڈر ہے، یہ چیک کر رہی ہیں ابھی آ رہا ہے اندر سے. لائٹ بند ہی کر لوں، صحیح وہ نہیں ہو رہا اب سے، نہیں اب صحیح آ رہا. گائز اتنا سارے یعنی کہ نا پاؤڈر ملا دیا، کیونکہ ابھی جو سی لک ہوئے گی نا وہ اسی کی طرح آ جائے گی تھوڑا سا ملانے سے نا. یعنی کہ جیسا اس کا رنگ وہ چاکلیٹ سے کلر والا ہے بالکل ویسا ہو جائے گا. یعنی کہ گیس کتنا سارے یعنی کہ نا گیر دیا ابھی، کیونکہ سارے گیس کے اندر ملانا ہے نا، کیونکہ پورا رنگ ہی اس کے اندر یعنی کہ ایڈ کرنا ہے. پورا رنگ یعنی کہ اس طرح ہو جائے. کبھی یہ ہو رہا ہے تو گیس چیک کرے لکان اس کی، یعنی کہ سفید جو سا تھا وہ سارا ختم ہو گیا، اور بالکل اس جیسے یعنی کہ جیسا وہ تھا نظر بھی آ رہا ہے آپ کو اس طرح یعنی کہ نہ ہو گیا. تب یہ جو مکس ہو رہا ہے ابھی نا. تو گیس یہ چٹا تو یعنی کہ آپ کو نظر فرق نظر آ گیا نا، یہ کالا یہ چٹا. تو یعنی کہ اس کے اندر کافی زیادہ آدھا کم از کم ڈبی خالی کر دیا اس کے اندر، کیونکہ یہ نا فل کیک جیسا بننا چاہیے جس طرح یعنی کہ نا ہونا چاہیے. تو اب یعنی کہ نا بالکل اس کے اندر سے خوشبو جس طرح اس کا پاؤڈر کی تھی نا گیس، اور کیک میں سے جس طرح خوشبو آتی ہے اسی طرح یعنی کہ نا اس کے اندر سے نیچے بھی گیس جم گیا. دیکھیں نیچے سے کھچنا پڑ رہا ہے جب یعنی کہ نا یہ ہو رہا ہے، اور بالکل یعنی کہ نا وہ ہو گیا اس جیسے کیک جیسے لک آ گیا اس کے اندر. یعنی کہ نا آون وغیرہ کے اندر یعنی کہ جب لگے گا آون کے اندر آئس کریم اوون کے اندر ہے. اچھا نہیں گیس آئس کریم کو فریج کے اندر رکھے ہیں نا. آئس کریم فریج کے اندر، اور کیک ہاں گیس کیک جو سا وہ اوون کے اندر بنے گرم وہ لگے گی. اور آئس کریم کو تو یعنی کہ اوون کی ضرورت ہی نہیں ہوتی، وہ تو میں بھول گیا تھا. وہ یعنی کہ نا فریج کے اندر وہ لگے گا آئس کریم نا. تو گیس یہ والے ڈبے ہیں جس کے اندر یعنی کہ نا یہ ڈلے گا، کیونکہ فریج اس یا کسی کے اندر جب رکھیں گے نا تو یہی کام آئیں گے. یعنی کہ نا ان کے اندر یہ کیونکہ چورس بھی ہیں اور ان کے اندر ہی سارا کچھ ہوگا، یہ اس کے اندر ڈلیں گے. ایک میں گیس وہ ڈلے گا، ایک میں وہ ڈلے گا ہے. تو گیس یہ جو سارا ملبہ شلبہ اس کے اندر یعنی کہ جو سامنے پاؤڈر وغیرہ سارا کچھ ملایا تھا وہ اتنے بڑے ڈبے کے اندر یعنی کہ آ گیا. اچھا یہ اتنا سارا جو سا یہ اس ڈبے کے اندر آئے گا. تو گیس یہ سارا یعنی کہ نا اس کے اندر جا رہا ہے، کیونکہ یہ اوون کے اندر جائے گا ابھی نا. اوون کے اندر جائے گا، فریج کے اندر. ہاں گیس یہ فریج کے، اچھا پھر یہ بھی فریج کے اندر، دونوں فریج کے اندر. دو آئس کریم فریج کے اندر بنے گی. اچھا کیک یہ کیک نہیں ہے، یہ بھی آئس کریم ہے. اور یہ بھی آئس کریم. پھر کو وہ کہاں گیا کیا چیز جو سا وہ پاؤڈر ڈالا وہ؟ تو وہ آئس کریم ہے بھی وہی ڈالے چاکلیٹ کا فلیور کے لیے. دونوں آئس کریم ہے، وہ اس کا فلیور الگ ہے یعنی کہ نا اس کا فلیور الگ ہے. میں وہ جو سے وہ کوکو بار ڈالا ہے، میں سمجھے کہ یہ بھی کیک وہ بن رہا ہے، کیونکہ اس کی خوشبو کیک جو سے پہلے بنایا تھا نا یعنی کہ وہ ہر چیز میں ڈل جاتا ہے خوشبو کے لیے یعنی کہ نا وہ ہوتا ہے. تو یعنی کہ نا سارا اس کے اندر یعنی کہ نا ڈل گیا. ابھی یہ والی جو سا یہ اس کے اندر ڈلے گا نا. کب تک یہ ریڈی ہو جائے گا پھر ہے؟ 7 سے 8 گھنٹے کے بعد. گیس 7 سے 8 گھنٹے. میں تو سوچ رہا تھا ابھی کھانا تھا میں گیس اندر سے اٹھ کے آیا ہوں بھاگ گیا ہیں بھائی آئس کریم بنائی، چلو ابھی کھائیں. گھنٹہ 2 تک فریج میں رکھ دے گی تو بنے گی صبح. گیس مجھے اب سمجھ آئے گا ایسی کون سی آئس کریم یعنی کہ نا بنا رہے. وہ آئس کریم بنا رہی ہو یعنی کہ نا سخت ہو جاتی ہے یعنی کہ نا ٹھنڈی. میں وہ سمجھ رہا تھا جو سی یعنی کہ نا آم بناتے ہیں دکانوں میں ملتی ہے جو سلش وغیرہ، یہ وہ نہیں وہ اوپر سے مشین سے ایسا کرتے ہیں وہ گر جاتی ہے، میں وہ سمجھ رہا تھا. لیکن یہ تو وہ جمنے والی بن رہی ہے گیس جو سی یعنی کہ نا جم جاتی ہے ڈبی وغیرہ میں نہیں جو سی ہوتی یعنی کہ ویسے اس کی لک بن گئی ٹھیک سمجھ آ گئی. تو گیس صبح آپ کو پھر ملیں گے صبح یعنی کہ نا آپ کو دکھائیں گے اس کی کیا لک تھی. اس کے اندر ساری یعنی کہ نا گیس اتنا سا ڈبہ ہوا یہ اتنا سا بس. اچھا تو گیس جو سا یہ یعنی کہ تھا تو یہ جائے گا اس کے اندر. اب یہ پتہ نہیں اس کے اندر ڈلے گا کہ نہیں ڈل جائے گا.
गैस आ जाएगा सारा, यानी कि ना ये इसके अंदर सारा ऐड हो गया है। इसके अंदर गैस ये थोड़ी सी यानी कि ना ज़्यादा बनेगा। उसका गैस चॉकलेट वाला फ्लेवर दिया है और इसको यानी कि ना बिल्कुल सफ़ेद जिस तरह होता है इसके हैं वनीला फ्लेवर, वनीला वनीला फ्लेवर गैस, फ्लेवर फ्लेवर। तो गैस ये इसके अंदर डल गया, यानी कि ना गुर्बत थोड़ी सी भी गुर्बत इसके अंदर से डल रही है अभी, क्योंकि गुर्बत सारी लगी हुई थी अभी, वो भी सारा इसमें यानी कि ना आ जाएगा। ज़ाया वगैरह ना होना, क्योंकि ज़ाया होएगा फिर वो ऐसे ही होगा। तो अद्धा कम से कम ये देखेंगे इस कितना आगे देख अद्धा यानी कि ना इसके अंदर ही लगा होगा, तो ये सारा भी यानी कि ना वो होगा अभी अंदर से सारा इसके अंदर डलेगा। जब ये फ्रिज में रखेंगे फिर आपको गैस सुबह पार्ट 2 में दिखाएंगे। ऐसा भी यानी कि ना पूरा नहीं होगा ये अभी, तो पता नहीं क्या क्या होगा। तो पार्ट 2 में गैस आपको दिखाएंगे कि क्या बनेगा इसका खा के ना। आपको अपने पार्ट 2 लाजमी देखना है। तो गैस ये पूरा यानी कि ना इसमें अंदर ऐड हो गया, देख भी ना जाए। ये भी रेडी हो गया, ये भी रेडी हो गया। जब ये यानी कि ना जाएंगे फ्रिज के अंदर, बस हो गया। अब ये इसके अंदर ढक्कन वगैरह यानी कि ना जाएगा, यानी कि ना सफाई वगैरह कर रहे हैं, क्योंकि अभी यहाँ पे यानी कि रखा जाएगा। तो यहाँ पे यानी कि ना फ्रिज वगैरह चल रहा है और नीचे बर्फ़ जम गया। गैस चेक करें, 2 कटोरे ऑलरेडी यानी कि रखे हुए हैं। तो अब फिर 4 GB का गैस सारा लिया जा रहा है। ये यानी कि ना ये ऐसे रखे जाएंगे, बस ऐसे ठीक है। ये रखे गए गैस। अब देखेंगे गैस सुबह यानी कि ना अपने पार्ट 2 में लाजिम देख रहे हैं इनका क्या बनेगा। तो बस यहाँ पे अभी रखे गए हैं, तो अभी बस करते हैं फ्रिज बंद, और जब पार्ट 2 खुलेगा तो फिर फ्रिज खोल के आपको दिखाएंगे। और अभी के लिए इनके 4 GB सारा कुछ बंद होगी, तभी हम अंदर चलते हैं गैस। मुझे तो ये था गैस, क्योंकि ना अभी मिल जाएगी कोई, क्योंकि हर चीज़ 7-8 घंटे मुझे तो नहीं पता ना जमने वाली थी दूसरी ना, तो इसलिए नहीं कि मैं भाग गया। मैं चलो आइसक्रीम वेला बैठा था यहाँ से आइडिया देख रहा था। गैस वेला पड़ा हुआ पेपर गैस अगले महीने है, मुझे परवाह कोई नहीं है। बस ये आके कर लूँगा एंड में जब फिर पापा खोलेगा ना सही, फिर पता लगेगा मुझे भी ना कि क्या हुआ रिजल्ट जिस दिन आएगा। तो सुबह पार्ट 2 आपने लाजमी देखना है गैस के पार्ट 2 में क्या हुआ, क्या सीन बना, किस तरह की बनी है, आपने चेक करना है। और जो जो यानी कि हमने चीज़ मिलाई है, कोई घर में जिसको बिल्कुल नॉलेज नो ज़ीरो हो, यानी कि ना बंदा ना होने से बेहतर है बंदा बना ही ले आइसक्रीम वगैरह। यानी कि ना कोई घर में वेला ये वेले का काम है गाइस, ये यूँ नहीं है भाई जिस तरह बना लिया ये वेले का काम है। यानी कि चलो बंदे वेले बैठे हैं, चलो कोई चीज़ बंदा बना लेता है ना। तो जो जो चीज़ें यानी कि डाली हैं वो मैंने दिखाई हैं, तो ये यानी कि चीज़ें डालेंगी। और यानी कि आपकी मर्ज़ी से मीठा वगैरह यानी कि सारा कुछ ही करेंगे। तो बस यहीं पे ब्लॉग का एंड करते हैं, फिर मिलता है ब्लॉग में। चैनल को लाइक भी सब्सक्राइब करते हैं, आप सब्सक्राइब भी करते हैं यार।